अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़मान है और मैं इस चैनल पे कोई तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो मज़ीद बढ़ते हैं इस नज़म के ख़ुलासे की तरफ। नज़म का नाम क्या है? नज़म का नाम मनाज़िर सहर है और मेरे चैनल पे नए हर आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पे पहुंचती रहे। तो अच्छा, यहाँ मैं आपको इस ख़ुलासे के हवाले से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो खुलासा है सबक का मनाज़िर सहर, तो जोश मलियाबादी मनाज़िर सहर में सुबह के वक्त का जो खूबसूरत नज़ारा होता है उसको बयान करते हुए कहते हैं कि सुबह का जो नज़ारा है वो रूह को ताज़गी और तस्कीन बख्शता है। यानी वो रूह को ताज़गी और तस्कीन बख्शता है, दिल को सुकून देता है। और मामूली चीज़ में, यानी जिस तरह कोई तौर का जो पहाड़ है वहाँ पे जो जलवा दिखाई दिया गया था और जो जलवा दिखाया गया था या जो जलवा नज़र आया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, तो उस वक़्त जो जलवा था, जलवा के मानी ये है यानी नज़र आना, वो जो एक खूबसूरत एक रोशनी नज़र आई हुई थी और अल्लाह ताला का एक जो करिश्मा था या इसी तरह वो नूर का, और इसी वजह से वो पहाड़ उस पहाड़ के हवाले से मैं आपको ये भी बता दूं कि कोहितूर का यानी वो पहाड़ फिर जब वो उस पे क्या हुआ था, मतलब यानी अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली दिखाई थी तो वो पहाड़ जो था वो सुरमा बन गया था। तो वो पहाड़ का जो सुरमा है तो सारे लोग अपनी आंखों में लगाते हैं ताकि उनकी जो नज़र है वो तेज़ हो जाए। और तो यही वजह है कि जिस तरह वो पहाड़ है तो उसका जो जलवा नज़र आता है उनकी तरह ये खूबसूरत नज़ारा होता है उस पहाड़ की तरह। सुबह की वजह से, सुबह की जो आमद होती है तो कायनात में मौजूद हर चीज़ वो ऐसी दिखाई देती है जिस तरह वो मुस्कुरा रही हो। मतलब यानी वो चाहे पौधे हो तो पौधे हों, चाहे ज़ाहिरी बात है कि जब सुबह का वक्त हो जाता है तो जितने भी फूल होते हैं वो जो उनकी जो कली होती है वो खुल जाती है और जो पौधे होते हैं तो फिर गर्मी बढ़ते बढ़ते ही यानी वो पौधे भी खुलते चले जाते हैं, वो जो पत्ते होते हैं वो खुलते चले जाते हैं। तो वो ऐसे दिखाई देते जैसे वो मुस्करा रहे हो। नगमे और चहचहे हर तरफ दिखाई देते हैं। यानी ज़ाहिरी बात है कि जब सुबह का वक्त होता है, सुबह की जो समा होती है तो उस वक्त ये होता है कि हर तरफ यानी जो परिंदे होते हैं उनकी आवाज़ें वो दिखाई यानी वो नज़र वो सुन रही होती हैं, सुनने को मिलती है खुशगवार हवा के चलने की वजह से। फिर यानी जो सब्ज़ा है वो क्या होता है, वो खुशी से झूमने लगता है और खेत लहलहाने लगते हैं। और बाद नसीम की जो असर है, जो तासीर है, उस तासीर से दरख्तों की जो शाखें होती हैं, ज़ाहिरी बात है कि जो सुबह की जो ताज़ा हवा चलने वाली होती है तो उस वक़्त यानी जो दरख्तों के जो पत्ते होते हैं या जो शाखें होती हैं, दरख्तों की शाखें, वो झूम झूम कर एक दूसरे के साथ इस तरह मिलते गले मिलती दिखाई देती हैं कि जैसे सुबह की जो हवा सब लोगों को या सारे नज़ारे को, यानी वो ईद जिस तरह जिस सुबह के वक्त यानी ईद होती है तो ईद की तरह यानी वो एक इस्तकबाल की तरह या एक खुशखबरी सुनाती है कि जिस तरह यानी रात के वक्त लोगों को पता चल जाता है कि कल ईद होगी, ये होगा वो होगा, तो हम बहुत सारे लोगों के साथ मुलाकात करेंगे, मिलेंगे, उनके साथ गपशप लगाएंगे, ये चीज़ें यानी तैयार करके बना के हम खाएंगे, ये होगा वो होगा। तो सुबह का आगाज़ भी इस तरह दिखाई देता है जैसे यानी ईद का जो इंतज़ार कर रहे हो। सुबह का आगाज़ फिर जब हो जाता है तो जंगल और बयाबान में यानी फ़र्क बख्श जो ठंडक शुरू हो जाती है, यानी ऐसी ठंडक शुरू हो जाती है जो यानी इंसान की आंखों को यानी वो खुशी देती है। और फिर ये होता है और साथ साथ रेगिस्तान और सहरा के जो यानी जो इलाके होते हैं, जो सहरा होते हैं, जो रेगिस्तान होते हैं, तो वहाँ भी एक दिलकशी में इजाफ़ा होता है। मतलब इसका यह है कि ज़ाहिरी बात है कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा यानी वो उस पे ये दिखाई देता है कि सुबह का वक्त होने लगा है या हुआ चाहता है। इस वक्त परिंदों की जो चहचहाहट होती है और जो आवाज़ें होती है
تو وہ پرندوں کی جو آوازیں ہوتی ہے اور چہچہاہٹ، تو وہ داؤد علیہ السلام جس طرح وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، ان کی آواز بہت خوبصورت تھی، دل نشین تھی، اور ان کی آواز میں مٹھاس بھری ہوتی تھی. تو ان کی طرح پھر یہ دل نشین آواز کی طرح یہ پرندوں کی چہچہاہٹ ہوتی ہے اور سنائی دیتی ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ اس وقت پرندوں کی اور پھر ہواؤں میں حضرت یوسف علیہ السلام کے لباس کی طرح خوشبو کی تاثیر آ جاتی ہے. ان کی جو لباس ہوا کرتی تھی، اس طرح صبح ہوتے ہی جتنے وہ لوگ جو عبادت کرتے ہیں، ہر ایک قسم ہر طبقے کے لوگ جو ہوتے ہیں یا ہر مذہب کے لوگ جو ہوتے ہیں، تو اپنے طور پہ اپنی طور پر عبادت کے لیے وہ اس جگہ کا رخ کرتے ہیں جہاں وہ عبادت کرتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ مسلمان جو عبادت کرتے ہیں تو وہ مسجد کی طرف چل نکلتے ہیں، یا اسی طرح بہت سارے لوگ جو اور ہوتے ہیں وہ جو اپنے مذاہب کے پیروکار ہوتے ہیں، فالوورز ہوتے ہیں، تو وہ ظاہری بات ہے کہ وہ اس وقت ناقوس بجایا جاتا ہے اور لوگ مندر کی طرف چلے جاتے ہیں تاکہ وہ وہاں اپنی جو عبادات ہوتی ہیں، وہ اپنی عبادات پوری طریقے سے خوبصورت طریقے سے وہ وہاں ادا کر لے. تو یہ صبح کے وقت صرف مسلمان نماز نہیں پڑھتے، بلکہ اور لوگ بھی اپنی وہ عبادات کے لیے وہ اپنے جو ان کے لیے جو جگہ بنائی ہوئی ہوتی ہیں مندر، تو وہاں کا رخ کرتے ہیں. دوسری طرف پھر یہ ہوتا ہے کہ مؤذن بھی اللہ اکبر کی جو صدائیں بلند کرتا ہے، اور اس وقت اللہ اکبر کی جو آوازیں ہوتی ہیں دور دور تک سنائی دیتی ہے، کیونکہ ہر طرف تو خاموشی ہوتی ہے، اور لوگوں کو مسجدوں کی طرف بلاتا ہوا یہ مؤذن کیا کرتا ہے، وہ اذان دینے لگ جاتا ہے. صبح کا وقت ہی وہ صبح کا وقت کیا ہوتا ہے، وہ بڑے برکت والا وقت ہوتا ہے. اس کے وجہ سے میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے بہت سارے علماء سے یہ سنا ہوا ہے، ان سے یہ باتیں ہم نے سنی ہوئی ہے کہ صبح کے وقت نیند نہیں لینی چاہیے، اس وقت سونا نہیں چاہیے، کیونکہ اس وقت جتنی بھی جو برکت ہوتی ہے رزق کی، تو اس وقت ہر انسان کو کسی کام میں بھی مشغول رہنا چاہیے. ان کو کوئی کام وغیرہ شروع کرنا چاہیے، اور ان کے کام میں پھر برکت ہوتی ہے، اور اس وقت صبح کے وقت برکت تقسیم ہو رہی ہوتی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ صبح کا وقت کیا ہوتا ہے، وہ برکت والا وقت ہوتا ہے، مبارک وقت ہوتا ہے. مبارک کی معنی برکت والا، تو جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہر طرف چھا جاتی ہے، اور ہر طرف اللہ تعالیٰ کی رحمتیں وہ اسپریڈ ہوتی ہیں، اور انعامات کا جو نزول ہوتا ہے، اور انعامات کا نزول وہ شروع ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں. یہ قیمتی اور مبارک وقت کسی قسم کی غفلت اور آرام کے لیے یہ مناسب نہیں ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ ہمیں اس وقت کسی غفلت میں اپنے وقت کو نہیں گزار لینا چاہیے. ہمیں اس وقت غفلت کی بجائے، یا اسی طرح نیند کی بجائے، آرام کی بجائے، ہمیں اس وقت کیا کرنا چاہیے، ہمیں اس وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہمیں شامل ہونا چاہیے. اور یہ وقت جس کام کے لیے مختص کیا ہوا ہوتا ہے، خاص کیا ہوا ہوتا ہے، تو اس وقت ہمیں صرف اور صرف انسانوں کو اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم مسجد کی طرف چل نکلیں، ہمیں مسجد کی طرف جانا چاہیے تاکہ ہم وہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور قرآن پاک کی تلاوت کر لیں، اور اللہ تعالیٰ سے نہ صرف اپنے لیے مانگے، بلکہ ساری جو کائنات ہے اس میں جتنے بھی انسان ہیں ان کے لیے ہمیں مانگنے نہیں چاہیے. ہمیں بار بار دعائیں مانگ لینی چاہیے، کیونکہ دعاؤں کا اثر کیا ہوتا ہے، دعاؤں کا ضرور اثر ہوتا ہے، اور ہمیں بار بار دعائیں مانگ لینی چاہیے. کیونکہ اس وقت بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جب وہ عبادت کرتے ہیں اور عبادت میں وہ شریک ہوتے ہیں، تو ان کی وجہ سے جس گھر میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو رہی ہوتی ہے تو اس گھر میں برکت ہوتی ہے. اور چاہے وہ کم پیسے اس گھر میں کیوں نہ ہو، بلکہ اس گھر میں جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کی زندگی میں بھی برکت آ جاتی ہے. تو ہمیں اس صبح کا جو وقت ہوتا ہے تو اس کو اس طریقے سے ہمیں مطلب پورا کر لینا چاہیے. تو یہ تو تھا خلاصہ اس نظم کا، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس خلاصے سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، کیونکہ اگر آپ کے ذہن میں یہ خلاصہ بیٹھ جائے تو ظاہری بات ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے جس طرح خلاصہ سنا دیا، اور انشاءاللہ آپ اس خلاصے کو جب آپ سنیں گے تو آپ کے ذہن میں یہ پوری تشریح وہ مکمل بیٹھ جائے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت دونوں جہان میں کامیاب کرے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے کہ اجازت. اللہ نگہبان.